बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ए अल्लाह पाक, जो ज़िंदगी गुज़र गई उस पर तेरा शुक्र अदा करते हैं। जो ज़िंदगी बाकी रह गई है उस पर तेरी रहमत के तलबगार हैं। हम सब पर अपनी रहमत के दरवाज़े खोल दे, आमीन। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब की बहनों और भाइयों। आज की वीडियो में माह शवाल के 6 रोज़े रखने की अहमियत और फजीलत के बारे में बात करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले मेरी आप सब से गुजारिश है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो इसे लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का नोटिफिकेशन दबाना मत भूलिएगा। मेरे YouTube के साथियों, 10वां इस्लामी महीना शवालुल मुकर्रम है। इसकी वजह तस्मिया ये है कि शवाल बिलफतह से माखूज़ है, जिसके मायने ऊँटनी का दुम उठाना है। मेरे YouTube के साथियों, इस महीने में अरब के लोग सैर व तफरीह करने के लिए अपने घरों से बाहर चले जाते थे, इसलिए इस महीने का नाम शवाल रखा गया। शवाल हज के महीनों का पहला महीना है। इसे शहरुल फितर भी कहते हैं। इसकी पहली तारीख को ईद उल फितर कहते हैं, जिसमें अल्लाह ताला अपने बंदों को बख्शिश का समर सुनाता है, जैसे कि हदीस शरीफ में है, जब ईद का दिन आता है यानी ईद उल फितर के दिन, तो अल्लाह ताला अपने बंदों से फरिश्तों पर फ़ख्र फरमाते हैं। अल्लाह ताला मज़ीद फरमाते हैं कि इस मज़दूर की मज़दूरी क्या है जिससे अपना काम पूरा किया हो। फरिश्ते अर्ज़ करते हैं कि ए हमारे परवरदिगार, इसकी जज़ा ये है कि इसे पूरा अजर दिया जाए। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए मेरे फरिश्तों, मेरे बंदों और बांदियों ने मेरे इस फरीज़े को जो इनके ज़िम्मे लाजिम था अदा कर दिया है। फिर वो ईदगाह की तरफ निकले दुआ के लिए पुकारते हुए, और मुझे अपनी इज़्ज़त और जलाल और करम और बुलंदी और बुलंद मर्तबे की कसम में इनकी दुआ कबूल करूँगा। अल्लाह ताला मज़ीद फरमाते हैं कि ए मेरे बंदो, लौट जाओ, मैंने तुम्हें बख्श दिया है और तुम्हारी बुराइयों को नेकियों में बदल दिया है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि लोग इस हाल में वापस लौटते हैं कि उनकी बख्शिश हो चुकी होती है। मेरे YouTube के साथियों, इसीलिए यकम शवाल की तारीख को बहुत अहमियत हासिल है, क्योंकि यकम शवाल को ईद उल फितर मनाई जाती है। मेरे YouTube के साथियों, माह शवाल के महीने में जो हराम कामों से परहेज़ करता है वो जन्नत का मुस्तहिक हो जाता है। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर उनकी बदकारी की वजह से ज़मीन का जो तबका उलट दिया गया था, वो हफ्ते का दिन और माह शवाल की पहली तारीख थी। हज़रत सालेहा की उम्मत जो यकम शवाल जुमेरात के दिन मुब्तलाए अज़ाब हुई थी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की उम्मत पर पहली शवाल हफ्ते के दिन तूफ़ान में गर्क हुई थी, और हज़रत आद अलैहिस्सलाम पर यकम शवाल बुध के दिन अज़ाब नाजिल हुआ था। हदीस शरीफ में वारिद हुआ है कि शवाल की पहली रात में, जिसको सुबह ईद होती है, चंद हज़ार फरिश्ते नाजिल होते हैं और वो नादा करते हैं कि ए अल्लाह पाक के बंदो, खुशखबरी हो तुमको इस बात की कि अल्लाह पाक ने तुमको इसलिए बख्श दिया है कि तुमने माह रमज़ान के रोज़े रखे। अगर तुम 6 रोज़े शवाल के भी रखो तो तुमको अल्लाह पाक जन्नत में ऐसा बड़ा मकाम देगा जो किसी और को नहीं देगा। हज़रत अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने माह रमज़ान के रोज़े रखे और फिर शवाल के 6 रोज़े रखे तो गोया उसने पूरा ज़माना रोज़े रखे। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
جو شخص ماہ رمضان کے روزے رکھے اور پھر ماہ شوال میں 6 روزے رکھے تو اس نے گویا پورے سال کے روزے رکھے۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ جو شخص ماہ شوال کے 6 روزے لگاتار ماہ رمضان سے ملا کر رکھے یعنی عید کے دن کے علاوہ تو اس کے لیے اجر 6 لاکھ برس کی عبادت، 6 لاکھ اونٹ کی قربانی اور 6 لاکھ غلام آزاد کرنے سے بھی افضل ہے۔ حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو ماہ شوال کے 6 روزے رکھے گا اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن توق اور زنجیروں سے بچائے گا۔ ایک اور روایت کے مطابق جو شخص ماہ شوال کے 6 روزے صدقے دل اور ایمان کے ساتھ رکھے گا اس کا ایمان نامے میں امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر ثواب لکھا جائے گا، اور بہشت میں حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہمسایہ گیری میں جگہ ملے گی۔ اسی طرح حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اے مسلمانوں، شوال کے مہینے میں 6 روزے ضرور رکھ کر اپنے جسموں کو پاک صاف کر لیا کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ رمضان میں روزہ رکھنے والوں کے جسام دیکھتا ہے، لہٰذا جو شخص اس مہینے میں حرام کاموں سے پرہیز کرے گا وہ جنت کا حقدار ہوگا۔ میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، شوال کے 6 روزوں کا اپنا الگ الگ ثواب ہے، جیسے کہ شوال کے پہلے روزے کے بدلے اللہ تعالیٰ 40 سال کے گناہ بخش دے گا اور 40 نبیوں کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ دوسرے روزے کے بدلے میں اللہ تعالیٰ 70 غزوات کا ثواب دیں گے اور عذاب قبر سے نجات ملے گی۔ اسی طرح تیسرے روزے کے بدلے میں 1 لاکھ شہیدوں کا درجہ حاصل ہوگا اور قیامت کی سختی سے محفوظ رہے گا، اور چوتھے روزے کے بدلے میں اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت کی 70 حاجات پوری فرمائیں گے اور اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں دیں گے۔ 5ویں روزے کے بدلے میں اللہ تعالیٰ بہشت کے 70 حل پہنائیں گے اور دعا قبول ہوگی، اور 6 روزے کے بدلے میں اسے قیامت کے دن 1 لاکھ گناہ گاروں کی شفاعت کا حق حاصل ہوگا اور 60 لاکھ برس کی عبادت کا اعمال نامہ اس میں لکھ دیا جائے گا، اور اسی سال میں جس میں اس نے شوال کے روزے رکھے ہیں اگر وہ وفات پا جائے تو اسے شہید کا درجہ حاصل ہوگا۔ میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، شوال کے 6 روزوں کا اس قدر اہمیت اور ثواب ہے کہ اس کا اندازہ آپ اس حدیث سے بھی لگا سکتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس نے رمضان کے روزے رکھے اور اس کے بعد شوال میں 6 روزے رکھے تو وہ اپنے گناہوں سے ایسے پاک ہو جائے گا جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے کے بعد پاک ہوتا ہے۔ میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، اب چلتے ہیں اس ویڈیو کے دوسرے اور اہم حصے کی طرف، جس میں میں آپ کو شوال کے روزوں کے بارے میں چند مسائل کے بارے میں بتاؤں گی۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ شوال کے 6 روزے شوال کے مہینے میں کسی بھی دن رکھے جا سکتے ہیں، لگاتار رکھنا کوئی ضروری نہیں، اور نہ ہی عید کے دوسرے دن سے شروع کرنا ضروری ہے، بلکہ پورے مہینے میں کسی بھی دن رکھے جا سکتے ہیں۔ دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ اگر شوال کا روزہ رکھ کر کسی نے روزہ توڑ دیا تو صرف قضا لازم آئے گی، اس کے بدلے میں 1 روزہ رکھنا ہوگا۔ اور تیسرا مسئلہ، جس نے رمضان کے فرض روزوں میں کچھ چھوٹ گئے ہوں تو وہ ان نفلی روزوں کی بجائے فرض روزوں کی پہلے قضا کرے، لیکن اگر اس نے نفل روزے کی نیت کی تو نفل ادا ہو جائے گا۔ اور چوتھا مسئلہ یہ ہے کہ رمضان کے روزوں کی قضا میں ساتھ ساتھ نفل کی نیت کرنا درست نہیں،
کیونکہ فرض کے ساتھ کوئی نیت جمع نہیں کر سکتے۔ اور پانچواں مسئلہ یہ ہے کہ شوال کے نفلی روزوں میں دیگر نفلی روزوں کی نیت بھی کر سکتے ہیں، مثلا جمعرات کو شوال کا نفل روزے کی نیت کے ساتھ جمعرات کو روزے سنت کی نیت بھی کر سکتے ہیں۔ جانے سے پہلے میری اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحت اور ایمان والی زندگی عطا فرمائے تاکہ ہم شوال کے 6 روزے بھی رکھ سکیں۔ آمین ثم آمین۔